गुड मॉर्निंग। मैं पास्टर वकार शालीम डेविड एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में। मुझे किसी ने सवाल भेजा है कि पैदाइश 6 बाब में जहाँ लिखा है कि खुदा के बेटों ने आदमी की बेटियों को पसंद किया और उनसे शादियां की, तो ये कौन है? इसके बारे में जो कलीसिया में 3 नजरियात पाए जाते हैं। पहला नजरिया ये है कि खुदा के बेटों से मुराद है सेत की नस्ल। सेत की वो नस्ल है जहां से बाद में हम इब्राहिम को देखते हैं। और इंसान की जो आदमी की बेटियां हैं उनसे मुराद है कायन की नस्ल। क्योंकि कायन, आपको मालूम है कि कायन एक नाफरमान शख्स था। जमीन पर पहला कत्ल उसने किया, अपने भाई को उसने मार दिया। और वो एक बागी था। फिर वो खुदा ने जब उससे मुकालमा किया तो वो खुदा की जोरी से निकल गया। उसके माथे पर एक निशान था। वहां लिखा है कि खुदा ने उसे एक निशान दिया ताकि कोई उसे मारे नहीं। इसका लेकिन यहूदियों में बताते हैं कि वो जो निशान था वो जिस्म पर इधर उधर नहीं था, माथे पर था, क्योंकि वही सबको नजर आता है। सो कायन के लिए जो हमारे पास रिकॉर्ड है वो ये है कि वो एक बागी शख्स था। अब जब एक बागी शख्स और एक खुदा परस्त खानदान की जब इकट्ठे हुए, उनकी औलादों ने शादियां की, तो फिर बिगाड़ पैदा हुआ। और नतीजे में जो आबादी बढ़ी, इंसान बढ़े, तो फिर बदी भी इतनी बड़ी कि खुदा मलूल हुआ। एक नजरिया ये है। दूसरा नजरिया ये है कि खुदा के बेटों से मुराद है वो फरिश्ते जो इब्लीस की बगावत करने के सबब से जमीन पर गिराए गए। अब ये जो बात है उसमें खुदा के बेटे इसलिए कहा गया क्योंकि अय्यूब की किताब में फरिश्तों को खुदा के बेटे कहा गया है। अच्छा, और आदमी की बेटियों से मुराद है आदम की नस्ल की औरतें, यानी कि एक बिल्कुल फरिश्ते और एक आदम की नस्ल, जिसमें सेत की औलाद भी शामिल है, जिसमें कायन की औलाद भी शामिल है, वो सब। लेकिन यहाँ पर कुछ हकायक हैं फरिश्तों के तल्लुक से। पहली तो बात यह है कि वो इंसान से पहले बने और उनका मादा जो है, इंसान का मादा तो मिट्टी है, लेकिन फरिश्ते का मादा जो है वो आग है। वो हमसे बिल्कुल मुख्तलिफ है। फरिश्ते का मतलब ही है, माने ही है जलता हुआ, द बर्निंग वन। ठीक है जी। और फिर ये कि फरिश्तों के वालिदैन नहीं होते, ये वालिदैन के इकट्ठे होने से नहीं होते, इनमें ऐसा कोई सिलसिला नहीं है। ये इंसान की मानित दिखाई तो देते हैं, लेकिन इंसान से ज्यादा ताकतवर हैं और मुख्तलिफ हैं। ये इल्म रखते हैं, फोकल फितरत इल्म भी रखते हैं, लेकिन हमादान नहीं है जैसे खुदा है, हर चीज पर कादर। इनकी औलादें नहीं होती क्योंकि इनके जिनसी अज़ा नहीं होते। हम इंसान, हम फर्क बने हैं, वो फर्क बने हैं। और खुदावन ने मत्ती की इंजील में यही कहा था कि खुदा के बादशाही में आदमी इन फरिश्तों की मानिंद होंगे, यानी कि वहां पर कोई शादी ब्याह नहीं है। वहां पर रिश्तों की पहचान है,
لیکن رشتوں کی اس طور سے اہمیت نہیں ہے جس طور سے اس دنیا میں ہے. سو جو فرشتے ہیں وہ فرق ہے ہم سے. سو جب وہ فرق ہیں اور ہم ان سے بالکل فرق ہیں تو ہم کیسے اکٹھے ہو سکتے ہیں؟ کیسے شادیاں ہو سکتی ہیں؟ سو یہ ایک خیال پایا جاتا ہے لیکن ایسا ہے نہیں. تیسرا خیال جو نظریہ جو میں آپ کے سامنے رکھنے لگا ہوں، یہ کلیسیا میں سب سے پاپولر ہے اور یہ سب سے معتبر اور قابل قبول ہے، اور وہ یہ ہے کہ جب ایماندار اور بے ایمان اکٹھے ہوتے ہیں تو بدی بڑھتی ہے. جب نیک لوگ اور برے لوگ اکٹھے ہو گئے تب اچھے برے کی تمیز بھی ختم ہو گئی، امتیاز بھی ختم ہو گیا. آپ بعد میں اگر دیکھیں بنی اسرائیل کے گھرانے کو تو بت پرستی کہاں سے آئی تھی؟ کیونکہ لکھا ہے خروج کی کتاب میں کہ ایک ملی جلی، جب وہ مصر سے نکلے تو ایک ملی جلی گروہ بھی ان کے ساتھ گئی. وہ بنی اسرائیل نہیں تھا، وہ بت پرست تھے. بنی اسرائیل ان کو ساتھ لے گئے اور پھر سارے بیابانی سفر میں وہ ان کے لیے ٹھوکر کا سبب بنے. بچڑا بھی ان کے کہنے پر ہارون نے بنایا. اور بعد میں ہم بنی اسرائیل کے بادشاہوں کو، داؤد بادشاہ کے بعد سے ہم دیکھتے ہیں کہ بت پرستی مکس کر دی تھی انہوں نے. اور آگے چل کے تو ہم یہ بنی اسرائیل کے 10 قبیلوں نے تو 2 بچھڑے رکھ لیے تھے سونے کے، ایک سیلا میں اور ایک دان میں. اور وہ کہتے تھے کہ اے اسرائیل، یہی تیرا خدا ہے، یہی یہوہ ہے جو تجھے مصر سے نکال کے لایا تھا. اور یہی بیان انہوں نے تب بھی دیا تھا جب وہ مصر سے نکلے تھے اور انہوں نے بچڑا بنایا تھا. سو جب بھی مکس تعلیم ہوئی تو خدا نے انہیں مارا کیونکہ بدی بڑی. آپ یہودا کے 2 قبیلوں کو دیکھ لیں، آپ افرایم کے 10 قبیلوں کو دیکھ لیں. جب جب انہوں نے تعلیم کو مکس کیا، بت پرستی کو خداوند کی تعلیم کو اکٹھا کر دیا، وہ برباد ہوئے. آپ یرمیہ کے دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے ہیکل میں بت رکھ دیے تھے، اور کسی اسرائیلی سے کوئی پوچھتا تھا کہ تو کہاں کو جاتا ہے تو وہ کہتا تھا میں یہوہ کے گھر کو جاتا ہوں. یعنی کہ وہ جو بت کو یہوہ کہہ رہے تھے. سو خدا نے ان کو مارا. پھر وہ 70 سال کی اسیری میں گئے. اور یہاں بھی جب یہ کام ہوا کہ نیک اور بد مکس ہو گئے، اچھے اور برے مکس ہو گئے، بے ایمان اور ایماندار اکٹھے ہو گئے، انہوں نے شادیاں کر لی، تو پھر ایسی بدی بڑی کہ خدا ملول ہوا اور اس نے بنی نوع انسان کو مارا، اور نوح کے سوا اور جو کچھ خداوند نے کہا اس کے علاوہ کچھ نہیں بچا. انسانوں میں سے صرف نوح بچا. پولس رسول بھی کہتا ہے کہ ایماندار کا اور بے ایمان کی کیا موافقت ہے؟ یہ کیسے اکٹھے ہو سکتے ہیں؟ آج بھی میرے عزیزو، کلیسیا میں جب، جیسے میں نے پہلے بھی ایک دن عرض کی تھی، کڑوے دانے اور میٹھے دانے مل جاتے ہیں تو پھر کلیسیا میں بھی ابتری پیدا ہوتی ہے، پھر خرابی آتی ہے. اور یہی وہاں پر ہوا تھا. طوفان نوح کی جو بنیاد تھی وہ انسان کا بدی میں بڑھنا تھا. خدا نے انہیں برکت بخشی کہ وہ تعداد میں بڑھے، لیکن وہ تعداد میں بڑھنے کے شکر گزار ہونے کی بجائے وہ بدی میں بڑھنے لگے. اور پھر آپ دیکھتے ہیں وہاں جو کچھ ہوا، طوفان آیا اور سب کچھ بہا کے لے گیا.
خاندانوں میں کلیسیاؤں میں جب بدی بڑھتی ہے، جب نیک اور بد اکٹھے ہو جاتے ہیں، پھر بربادی آتی ہے۔ تو اپنا خیال رکھیں۔ خدا آپ سب کو برکت بخشے، جیتے رہے۔